وَإِنْ أَقَامَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا الْبَيِّنَةَ عَلَى الشِّرَاءِ مِنَ الْآخَرِ وَلَا تَارِيخَ مَعَهُمَا تَهَاتَرَ الْبَيِّنَتَانِ وَإِنْ أَقَامَ أَحَدُ الْمُدَّعِيَيْنِ شَاهِدَيْنِ وَالْآخَرُ أَرْبَعَةً فَهُمَا سَوَاءٌ وَمَنِ ادَّعَى قِصَاصًا عَلَى غَيْرِهِ فَجَحَدَ اسْتُحْلِفَ فَإِنَّكَ لَعَنِ الْيَمِينِ فِيمَا دُونَ النَّفْسِ لَزِمَهُ الْقِصَاصُ وَإِنَّكَ لَفِي النَّفْسِ حُبِسَ حَتَّى يُقِرَّ أَوْ يَحْلِفَ وقال أبو يوسف ومحمد رحمهما الله تعالى يلزمه الأرش فيهما دعویٰ سے متعلق مسائل چل رہے ہیں بھائی. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر خارج بینہ پیش کر دے ملک مطلق پر اور صاحب ید بینہ پیش کر دے اس بات پر کہ اس نے اسی خارج سے یہ چیز خریدی ہے تو صاحب ید اولا ہے بھائی. صاحب ید کیا ہے؟ اولا ہے جی. آگے کہتے ہیں وَإِنْ أَقَامَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا الْبَيِّنَةَ. صورت مسئلہ یہ کہ دو آدمیوں نے ایک چیز کا دعویٰ کر دیا, ایک کہتا ہے یہ چیز میری ہے, دوسرا کہتا ہے یہ میری ہے, اور ان دونوں میں سے ایک صاحب ید ہے. ایک کیا ہے؟ ایک کا قبضہ بھی ہے, انہی دو مدعیوں میں سے ایک کے قبضے میں ہے وہ چیز. آپ ایک دعویٰ کیا کیا, ایک کہتا ہے میں نے اس فریق مخالف سے یہ چیز خریدی ہے. مثلا دیکھو ایک گاڑی ہے زید کے پاس ہے, اب عامر نے دعویٰ کر دیا یہ گاڑی میری ہے کیونکہ میں نے یہ گاڑی زید سے خریدی ہے, یعنی صاحب قبضہ سے خریدی ہے, اور صاحب قبضہ نے بھی دعویٰ کر دیا کہ یہ گاڑی میری ہے کیونکہ میں نے اسی خارج سے یہ گاڑی خریدی ہے. تو دو مدعی ہیں, انہی میں سے ایک صاحب قبضہ ہے اور ہر ایک کا یہ دعویٰ ہے کہ اس نے اس گاڑی کو فریق مخالف سے خریدا ہے. زید اور عامر کا جھگڑا ہے, زید کہتا ہے میں نے عامر سے خریدی اور عامر کہتا ہے میں نے زید سے خریدی. تو کہتے ہیں اور دونوں میں سے کسی کے پاس تاریخ بھی نہ ہو, تو یاد رکھیے اس صورت میں دونوں بینہ ساقط ہو جائیں گے. دونوں بینہ کیا ہو جائیں گے؟ ساقط ہو جائیں گے, اور وہ چیز اسی طرح صاحب قبضہ کے پاس رہنے دی جائے گی. اور یہ صاحب قبضہ کے پاس جو چیز رہنے دی گئی یہ بھی لا علی وجہ القضاء ہے, یعنی یہ قضاء کے طریقے پر نہیں, یہ قاضی کے فیصلے کی وجہ سے نہیں ہے, بلکہ دونوں بینہ کیا ہو گئے؟ چونکہ ساقط ہو گئے, تو چیز جس کے پاس تھی اسی کے پاس رہے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِنْ أَقَامَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا الْبَيِّنَةَ, اگر قائم کر دیا دونوں مدعیوں میں سے ہر ایک نے بینہ, عَلَى الشِّرَاءِ مِنَ الْآخَرِ, دوسرے سے خریدنے پر, یعنی دونوں ایک دوسرے سے خریدنے کے دعوے دار ہیں بھائی, وَلَا تَارِيخَ مَعَهُمَا, اور دونوں میں سے کسی کے پاس تاریخ بھی نہیں ہے, تہاتر البینتان, تو دونوں بینہ ساقط ہو جائیں گے. تو دونوں بینہ ساقط ہو جائیں گے بھائی. بھائی کیا وجہ ہے دونوں بینہ کیوں ساقط ہو گئے؟ وجہ یہ مولانا کہ مثلا زید کہتا ہے یہ گاڑی میں نے عمر سے خریدی ہے, تو گویا اس نے عامر کے لیے ملکیت کا اقرار کر دیا. زید نے کس چیز پر بینہ پیش کی کہ یہ گاڑی میں نے کس سے خریدی ہے؟ عامر سے. تو گویا اس نے عامر کے لیے ملکیت کا اقرار کر لیا, اور عامر نے کہا یہ گاڑی میں نے زید سے خریدی ہے, تو اس نے گویا زید کے لیے ملکیت کا اقرار کر لیا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟
تو دونوں میں سے ہر ایک دوسرے کے لیے ملکیت کا اقرار کر رہا ہے تو دونوں بینہ کیا ہو جائیں گے؟ ساقط ہو جائیں گے، دونوں بینہ ساقط ہو جائیں گے، اور وہ چیز جس کے قبضے میں تھی اسی کے پاس رہنے دی جائے گی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ دونوں ایک دوسرے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ ملکیت کا۔ بھائی جب زید کہہ رہے ہیں میں نے عمر سے خریدی، معلوم ہوا مالک کون ہے؟ عمر ہے، اور اس سے زید نے خریدی ہے، اور عمر کہہ رہے ہیں میں نے کس سے خریدی؟ زید سے، معلوم ہوا زید مالک ہے اور عمر اس سے خریدنے کا دعوے دار ہے بھائی۔ تو دونوں ایک دوسرے کے لیے ملکیت کا ملکیت کا گویا انہوں نے ایک دوسرے کے لیے قرار کر لیا، اور اس صورت میں بینہ کیا ہو جاتی ہے؟ تو دونوں بینہ ساقط ہو جائیں گے بھائی۔ وَإِنْ أَقَامَ أَحَدُ الْمُدَّعِيَيْنِ شَاهِدَيْنِ وَالْآخَرُ أَرْبَعَةً فَهُمَا سَوَاءٌ۔ بھئی ایک ہی مسئلے کے اندر دو آدمیوں نے مثلا دعویٰ کیا ایک چیز کے مالک ہونے کا، ایک دو گواہ پیش کرتا ہے، دوسرے کے پاس زیادہ گواہ ہیں، وہ تین چار چھ آٹھ دس گواہ پیش کر دیتا ہے، جتنے بھی پیش کر دے، تو کیا جس کے گواہ زیادہ ہیں اس کو ترجیح دیں گے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی نہیں، یہاں گواہوں کی کثرت سے کوئی اثر نہیں پڑتا بھائی، جب ایک کے پاس دو گواہ ہیں تو اس کے پاس بینہ پوری، دوسری کے پاس جتنے بھی گواہ ہو اس کے پاس بھی بینہ پوری، تو دونوں کی دلیل برابر درجے کی ہوئی، دونوں کی دلیل قوت میں برابر درجے کی ہوئی، تو لہذا اب یہاں پر کثرت گواہوں کی وجہ سے اس شخص کے حق میں فیصلہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ دونوں برابر ہیں بھائی۔ تو ہمارے نزدیک جو ہے ترجیح کثرت دلیل سے نہیں ہوتی بلکہ قوت دلیل سے ہوتی ہے، جس کی دلیل قوی ہوگی اس کے حق میں فیصلہ ہوگا، جس کے پاس دلیل زیادہ ہو اس کے حق میں فیصلہ، تو ایک کے پاس زیادہ دلیلیں کوئی فرق نہیں پڑتا، قوت کی وجہ سے فیصلہ ہوگا، قوت کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں، ایک کے پاس بھی پوری بینہ، دوسرے کے پاس بھی پوری بینہ ہے۔ تو کہتے ہیں وَإِنْ أَقَامَ أَحَدُ الْمُدَّعِيَيْنِ شَاهِدَيْنِ، اگر قائم کر دیے دو مدعیوں میں سے ایک نے دو گواہ، وَالْآخَرُ أَرْبَعَةً، اور دوسرے نے چار گواہ، فَهُمَا سَوَاءٌ، تو دونوں برابر ہیں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ بین السطور لکھا بھی ہوا ہے فَإِنَّ التَّرْجِيحَ عِنْدَنَا بِقُوَّةِ الدَّلِيلِ، اس لیے کہ ترجیح ہمارے نزدیک قوت دلیل کے ذریعے ہے، لا بِكَثْرَتِهِ، نہ کہ کثرت دلیل کے ذریعے، تو قوت کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں بھائی، ایک کے پاس پوری بینہ ہے بھائی، کسی معاملے میں فیصلہ کرنے کے لیے کتنے گواہ چاہیے؟ دو گواہ چاہیے، وہ دو گواہ اس کے پاس پورے ہیں بھائی، تو دوسرے کے پاس گواہ زیادہ ہوئے تو وہ کثیر گواہ تو ہو گئے، لیکن قوت پھر بھی بھائی بس بینہ پوری ہے، یوں سمجھا جائے گا بھائی۔ ومن ادعى قصاصا على غيره فجحد استحلف فإن نقل عن اليمين فيما دون النفس لزمه القصاص وإن نقل في النفس حبس حتى يقر أو يحلف۔ وقال أبو يوسف ومحمد رحمهم الله تعالى يلزمه الأرش فيهما۔ صورت یہ بھائی، ایک آدمی نے دوسرے پر قصاص کا دعویٰ کیا بھائی، ایک آدمی نے دوسرے پر کیا کیا؟ قصاص کا دعویٰ کیا، دوسرا اس کا انکار کر رہا ہے۔ ایک آدمی نے کہا بھائی یہ شخص جو ہے اس نے میرے بیٹے کو مثلا قتل کیا ہے، اور وہ جس پر دعویٰ ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ اس کا انکار کر رہا ہے۔ آپ اس قاتل اس کو یہ جو مدعی تھا یہ مطالعے کو پکڑ کر قاضی کے پاس لے گیا، تو قاضی نے کہا مدعی سے لاؤ بھائی گواہ پیش کرو اس بات پر کہ اس نے تمہارے بیٹے کو قتل کیا ہے، وہ کہتا ہے قاضی صاحب میرے پاس تو گواہ نہیں ہے، تو اب کیا کیا جائے گا؟ دوسرے کو کہتے ہیں قسم دی جائے گی، لازمی بات ہے، اب دوسرے کو قسم دی گئی، دوسرا قسم ہی نہیں اٹھاتا بھائی، تو کیا قسم سے انکار پر اس کے خلاف فیصلہ جیسے کیا جاتا تھا مالی معاملات کے اندر، اور اس پر وہ مال لازم ہو جاتا تھا، تو کیا یہاں بھی اس کے خلاف فیصلہ کر دیا جائے گا اور اس پر قصاص کو لازم کر دیں گے، کیونکہ وہ قسم سے کیا کر رہا ہے؟ انکار۔ کہتے ہیں نہیں بھائی، قسم سے انکار کی وجہ سے اب اس پر قصاص کو لازم نہیں کیا جائے گا، بلکہ اس کو جیل میں ڈال دے گا قاضی،
یا تو تم اقرار کرو کہ تم نے کیا کیا ہے، قتل کیا ہے، یا تم قسم کھاؤ کہ تم نے قتل نہیں کیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو انکار کی وجہ سے، یہاں انکار عن القسم کی وجہ سے قصاص کا فیصلہ نہیں ہو. یہ اس وقت ہے مسئلہ جب دعوی نفس کا ہے پورے، کہ اس شخص نے میرے بیٹے کو قتل کیا ہے، نفس کا دعویٰ ہوا. اگر تو قصاص ہے نفس کے اندر، اس میں یوں کیا جائے گا، جیل میں ڈالا جائے گا، انکار قسم سے انکار کی وجہ سے فیصلہ نہیں کیا جائے گا. ہاں اگر اعضاء کے اندر قصاص کا دعویٰ ہے، ایک آدمی دوسرے پر دعویٰ کر دیتا ہے کہ تم نے میرا ہاتھ کاٹا ہے، اس کو قاضی کے پاس لے گیا، قاضی صاحب اس نے میرا ہاتھ کاٹا ہے، قاضی نے کہا گواہ پیش کرو، وہ کہتا ہے میرے پاس گواہ نہیں ہے. اب دوسرے سے قسم لی جائے گی، اگر وہ قسم سے انکار کر دیتا ہے تو یاد رکھیے قصاصاً اس کے بھی ہاتھ کو کاٹ دیا جائے گا. نفس کے اندر اس کو ہم قتل نہیں کرواتے تھے، بلکہ قاضی کیا کرتا تھا، اسے جیل میں ڈالتا تھا کہ یا تو کیا کرو، اقرار کرو، یا کیا کرو، قسم کھاؤ. دو چیزوں میں سے ایک کرنا پڑے گا، یہ نہیں ہو سکتا تم قسم نہ کھاؤ. لیکن اعضاء کے اندر کیا حکم ہے، اگر وہ قسم سے انکار بھی کر دے گا تو کیا کر دیا جائے گا، قصاص کا فیصلہ کر دیا جائے گا اور اس کو کاٹ دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیا وجہ ہے کہ نفس کے اندر کیا قسم سے انکار پر فیصلہ نہیں کیا جاتا، اور اعضاء کے اندر قسم سے انکار پر کیا کر دیا جاتا ہے، فیصلہ کر دیا جاتا ہے. وجہ یہ مولانا کہ یہ جو انکار کر رہا ہے، قسم نہیں کھاتا، کل کے سبق میں آپ نے پڑھا تھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک یہ قسم سے انکار کس درجے میں ہوتا ہے، بزل کے درجے میں ہے. بھائی اس میں دو امکان آ گئے نا، مثلا دیکھو میں نے زید سے دعویٰ کیا، قاضی صاحب زید نے میرے 100,000 روپیہ دینا ہے، قاضی نے مجھ سے کہا گواہ لاؤ، میں نے کہا قاضی صاحب میرے پاس گواہ نہیں ہے، قاضی کیا کہے گا، میں نے کہا زید سے قسم لے لیجیے، قاضی اب زید کی طرف مڑا اور اس سے کہا ہاں بھائی تم قسم اٹھاؤ کہ تم نے اس کے 100,000 روپے نہیں دینے، 100,000 روپے نہیں دینے. زید قسم اٹھانے سے انکار کر دیتا ہے تو قاضی اس کے خلاف فیصلہ کرے گا یا نہیں کرے گا، تو یہ 100,000 روپیہ اسے دینا پڑے گا. لیکن یہ 100,000 روپے کیا شمار ہوں گے، صاحبین فرماتے تھے یہ اقرار شمار ہوگا، گویا اس نے اقرار کر لیا کہ واقعی میں نے کیا کرنا ہے، اس کا مدعی کا 100,000 روپیہ. امام صاحب فرماتے تھے نہیں، اسے اقرار نہیں شمار کریں گے، اسے بزل شمار کریں گے. بزل کا معنی خرچ کرنا، یعنی یہ شخص سچی قسم اٹھانے سے بھی اپنے آپ کو بچاتا ہے، بچانا چاہتا ہے، مال خرچ چلا جائے 100,000 روپیہ. یعنی یہ شخص کہہ رہا گویا انکار کے، اس کے انکار کا معنی یہ ہے کہ آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی شاید میرا 100,000 روپیہ چلا جائے پھر بھی مجھے قسم اٹھانا پسند نہیں، حتیٰ کہ میں سچی قسم اٹھانا بھی پسند نہیں کروں گا اور مال دے دوں گا. سمجھ میں آیا؟ تو امام صاحب کے نزدیک یہ جو مال دے رہا ہے اس کو کیا سمجھایا جائے گا، اس نے اقرار کر لیا ہے کہ واقعی میں نے دینا تھا 100,000، نہیں اقرار نہیں سمجھیں گے بلکہ کیا سمجھیں گے، بزل. کیا مانا، یہ آدمی قسم سے اپنے آپ کو بچانا چاہ رہا ہے، مال خرچ کر رہا ہے لیکن قسم سچی کھانے پر بھی رضامند نہیں ہے، تو اس کو بزل سمجھیں گے. بزل کا معنی خرچ کرنا، یہ مال خرچ کر رہا ہے لیکن قسم سچی قسم کھانے پر بھی تیار نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ امام صاحب فرماتے تھے اس قسم سے انکار کو کیا سمجھا جائے گا، بزل. اور صاحبین کیا فرماتے ہیں، اقرار، گویا کہ اس نے دعوے کا کیا کر لیا، اقرار کر دیا کہ واقعی میں نے اس کا 100,000 دینا ہے، تو یوں سمجھا جائے گا. تو قاضی تو فیصلہ اس کے خلاف کر دے گا لیکن اس کو شمار کیا کریں گے، اس کے اس انکار کو، امام صاحب فرماتے ہیں بزل شمار کرنا، صاحبین کیا فرماتے ہیں اقرار شمار کرنا. اب آئیے مسئلے کی طرح جو ہم پڑھ رہے تھے، ایک شخص نے دوسرے پر قصاص کا دعویٰ کیا ہے، کیا کیا ہے قصاص کا، اب یہ قصاص کا دعویٰ پورے نفس میں ہوگا یا کسی عضو کے اندر ہوگا، نفس کے اندر ہو تو دوسرا قسم سے انکار کر رہا ہے، اب یہاں نفس کے اندر بزل جاری نہیں ہوگا.
نفس کے اندر بذل جاری نہیں ہوگا کیونکہ نفس مال نہیں. آدمی کہہ رہا ہے قسم سے میں بھائی, آدمی نے مدعی سے کہا گواہ لاؤ اس نے تمہارے بیٹے کو قتل کیا, اس نے کہا میرے پاس گواہ نہیں ہے. قاضی صاحب اس سے کیا کیجئے؟ قسم لے لیجئے. قاضی نے اسے قسم طلب کی, اس نے قسم سے انکار کر دیا. کیا کیا؟ تو ہم یہ نہیں سمجھیں گے قسم سے انکار کر رہا ہے گویا یہ اپنے جان دے دے گا لیکن سچی قسم نہیں. تو یہاں بذل جاری نہیں ہو سکتا کیونکہ نفس مال نہیں. بذل کا تو معنی خرچ کرنا, اور خرچ کیا کیا جاتا ہے؟ مال. اور نفس کو نفس مال ہے؟ نفس مال نہیں ہے. تو یہاں پر بذل جاری نہیں ہو سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں, اعضاء کے ساتھ امام صاحب فرماتے تھے مال والا برتاؤ کیا جاتا ہے. اعضاء کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے؟ مال والا برتاؤ کیا جاتا ہے, مال شمار کیا جاتا ہے. تو ایک نے دوسرے پر قصاص کا دعویٰ کیا, اور کس چیز میں قصاص کا دعویٰ ہے؟ اعضاء کے اندر. اور اعضاء کے ساتھ کون سا معاملہ کیا جاتا ہے؟ جی, مال والا برتاؤ کیا جاتا ہے. اور مال کے اندر بذل جاری ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ مال کے اندر بذل جاری, تو یہاں پر بھی بذل ہو سکتا ہے. لہذا اب وہ قسم نہیں اٹھاتا, تو گویا یہ شخص مال خرچ کر رہا ہے لیکن سچی قسم اٹھانے پر بھی تیار نہیں, اور عوض بھی کیا ہے؟ مال ہے. تو یہ مال خرچ کر رہا ہے نہیں, اس صورت میں فیصلہ کر دیا جائے گا. اور انکار کو کس پر محمول کر لیں گے؟ بذل پر, کیونکہ یہاں بذل جاری ہو سکتا ہے. کیونکہ اعضاء سے کون سا معاملہ کیا جاتا ہے؟ اعضاء کے ساتھ مال والا برتاؤ کیا جاتا ہے, لیکن نفس جو ہے وہ تو مال نہیں. فرق سمجھ بھی آیا کہ نہیں سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں ومن ادعى قصاصا على غيره, اور جس نے قصاص کا دعویٰ کیا کسی دوسرے پر, فجحد, تو اس نے انکار کر دیا, اس تو خلیفہ, تو اس مدعی کو سے کیا طلب کی جائے گی؟ اس سے قسم طلب کی جائے گی. فَإِن نَقَلَ عَنِ الْيَمِينِ فِي مَا دُونَ النَّفْسِ لَزِمَهُ الْقِصَاصُ, پس اگر اس نے انکار کر دیا قسم سے, فِي مَا دُونَ النَّفْسِ نفس سے کم کے اندر, لَزِمَهُ الْقِصَاصُ, تو اس پر کیا لازم ہو جائے گا؟ قصاص لازم ہو جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ ہم کیا کہیں گے یہاں پر, کیونکہ یہاں پر کیا جاری ہو سکتا ہے؟ بذل جاری ہو سکتا ہے بھائی. وَإِن نَقَلَ فِي النَّفْسِ, اور اگر وہ انکار کرتا ہے قسم سے, فِي النَّفْسِ, کس معاملے میں؟ نفس کے معاملے میں, جبکہ دعویٰ نفس کا ہے, حُبِسَ, تو اسے جیل میں ڈالا جائے گا, حَتَّى يُقِرَّ أَوْ يَحْلِفَ, یہاں تک کہ وہ کیا کر لے؟ اقرار کر لے یا قسم اٹھا لے. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم اللہ تعالی یلزمہ الارش فیہما, صاحبین رحمهم اللہ فرماتے ہیں کہ اس مدعی پر عرش لازم ہوگا دونوں صورتوں میں. عرش بھائی زمان آئے گا, نفس کے اندر نفس کا زمان آئے گا یعنی دیت آ جائے گی, اور اس کے اندر عضو کا زمان آ جائے گا. بھائی ہاتھ کاٹا ہے تو ہاتھ کی دیت کتنی ہے؟ 50 اونٹ ہیں بھائی, اور اگر قتل کا دعویٰ ہے تو اس کی دیت کتنی ہے؟ 100 اونٹ ہیں. تفصیل آپ پڑھ چکے ہیں پیچھے بھائی. قصاص نہیں آئے گا بھائی, انکار کی وجہ سے اس نے انکار کیا, تو انکار کی وجہ سے اب اس پر ہم قصاص لازم نہیں کریں گے. کہتے ہیں اس لیے کیونکہ قصاص شبے کی وجہ سے ساقط ہو جایا کرتا ہے. تو یہاں بھی انکار کیا, وہ قسم نہیں اٹھا رہا تو پتہ نہیں وہ اقرار, اس کو اب اقرار شمار کریں یا بذل شمار کریں, شبہ آ گیا یا نہیں شبہ آ گیا, دو چیزیں آ گئیں. تو لہذا اس وجہ سے قصاص نہیں آئے گا, بلکہ اب زمان لازم آ جائے ہو جائے گا اس پر, اب اسے وہ مال دینا پڑے گا نفس میں بھی, اور مادونن نفس کے اندر بھی, نفس سے کم کے اندر بھی. بات سمجھ میں آ گئی سب کو؟ کیوں بھائی, بات سمجھ میں بھی آئی کہ نہیں آئی؟ اچھی طرح نہ آئے سمجھ میں تو بتلایا کرو بھائی, بتلایا کرو. سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ دہرانے کی ضرورت ہے جی؟ ہاں
ہاں چلو سمجھ میں آئے تو بتلایا، سمجھ میں بات نہ آئے تو بتلا دیا کرو. جی وَإِذَا قَالَ الْمُدَّعِي لِي بَيِّنَةٌ حَاضِرَةٌ قِيلَ لِخَصْمِهِ أَعْطِهِ كَفِيلًا بِنَفْسِكَ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ فَإِنْ فَعَلَ وَإِلَّا أُمِرَ بِمُلَازَمَتِهِ إِلَّا أَنْ يَكُونَ غَرِيبًا عَلَى الطَّرِيقِ فَيُلَازِمُهُ مِقْدَارَ مَجْلِسِ الْقَاضِي. صورت یہ، ایک آدمی نے دوسرے شخص پر کوئی دعویٰ کیا ہے، مثلا قاضی صاحب اسے میرا 1,00,000 روپیہ دینا ہے، اسے لے کر قاضی کے پاس آ گیا. قاضی نے کہا ہاں بھائی، مدعی سے کہا گواہ پیش کرو، کدھر ہیں تمہارے گواہ، گواہ ہیں تمہارے پاس؟ اس نے کہا جی ہاں میرے گواہ ہیں لیکن شہر میں ہیں. کیا ہیں؟ میں لے کر نہیں آیا. آپ اس سے قسم لے لیجئے. کہتے ہیں نہیں بھائی، جب گواہ قریب ہی ہوں تو پھر قسم نہیں لی جائے گی، بلکہ کیا پیش کرنا ضروری ہے؟ گواہوں کا پیش کرنا ضروری ہے. چنانچہ قاضی اسے کہے گا بھائیوں کہ تم گواہ لے کر آؤ بھائی، اس سے ویسے ہم قسم نہیں لیں گے بھائی، گواہ جب قریب ہیں تو گواہوں کا لانا ضروری ہے بھائی. اگر گواہ وہ کہے مجھے پتہ ہی نہیں کہیں گئے ہوئے ہیں، پھر تو الگ بات ہے. وہ کہہ رہا ہے گواہ شہر میں قریب ہی ہیں، تو پھر کیا کہا جائے گا؟ پھر قسم مدعی سے نہیں لی جائے گی، بلکہ مدعی کو کہا جائے گا جاؤ گواہ لے کر آؤ. بھائی اگر وہ گواہوں کو لینے جاتا ہے، یہ آدمی تو نکل جائے گا ہاتھ سے جس پر اس نے دعویٰ کیا، بھاگ جائے گا، پھر کہاں ڈھونڈے گا اس کو بھائی؟ کہتے ہیں اس مدعی سے کہا جائے گا اس کو کوئی اپنا کفیل حوالے کرو، کوئی ضامن حوالے کرو کہ تم کہیں بھاگو گے نہیں، ضمانت دے کوئی تمہاری 3 دن تک کے لیے، 3 دن تک کی مہلت ہے، یہ اپنے گواہوں کو بندوبست کرے اور جب تک تم کوئی ضامن دے دو کہ اس 3 دن کے اندر تم کہیں بھاگو گے نہیں، تو وہ ضامن دے دیتا ہے، تو وہ گواہ اپنے لے آئے 3 دن کے اندر. اور اگر وہ ضامن نہیں دیتا، کہتے ہیں میرا تو کوئی ضامن ہی نہیں، میں کس کی ضمانت دلواؤں یہاں پر؟ تو کہتے ہیں پھر اس صورت میں مدعی سے کہا جائے گا کہ اس کے ساتھ ساتھ رہو اور بندوبست کرو اپنے گواہوں کا، یہ جہاں جاتا ہے اس کے ساتھ ساتھ رہو، اس کا پیچھا نہ چھوڑو، یہ بھاگ نہ سکے کہیں پر، اور اس دوران اپنے گواہوں کا بھی کیا کر لو، بندوبست کر لو بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ تو وہ صورت ہے جبکہ مدعی بھی وہیں کا ہے، مدعی بھی وہیں کا رہنے والا ہے. اگر مدعی مسافر تھا، مدعی ایک آدمی کو پکڑ کے لے آیا، قاضی صاحب اس آدمی نے میرے 1,00,000 روپیہ دینا ہے، اور مدعی جو ہے وہ مسافر ہے، وہ کسی سفر میں آیا ہے، کہیں اور جا رہا ہے، گزر رہا ہے، یا کوئی صورت بنا لو بھائی، مسافر ہے، وہاں کا رہنے والا نہیں، سفر میں ہے، جا رہا ہے. اب اس مسافر کو وہ پکڑ کر لے آیا کہ اس نے میرے سے ایک مرتبہ قرضہ لیا تھا، آج تک اس نے ادا نہیں کیا 1,00,000 روپیہ. اب اس کا کیا کیا جائے گا بھائی؟ کہتے ہیں اس میں اب 3 دن کا وقت نہیں لیں گے بھائی، کیونکہ 3 دن اگر اس کو کہیں 3 دن تک اپنا ضامن کوئی حوالے کرو، یہ جب تک اپنے گواہ، صورت وہی ہے بھائی، اس نے اپنے گواہوں کو لے کر آنا ہے اور گواہ شہر کے اندر ہیں اور یہ مسافر کو لے کر آیا ہے، تو اب کیا کریں؟ مسافر سے بھی کہتے ہیں اسی طرح کفیل لے لیا جائے گا، وہ اپنا ضامن دے دے بھائی، تم اپنا ضامن دے دو، یہ جا کر اپنے گواہوں کو لے آتا ہے. لیکن 3 دن تک کے لیے ضامن نہیں لیا جائے گا، کب تک کے لیے؟ کہتے ہیں جب تک قاضی کی مجلس برخاست نہیں ہو جاتی، مطلب صبح لے کر آیا ہے، قاضی جو ہے شام تک بیٹھا رہے گا، عصر تک بیٹھا رہے گا، تو شام تک کیا کرے؟ اپنا کوئی ضامن دے دو، شام تک تم بھاگو گے نہیں کہیں پر، یہ اب اس وقت تک اپنے گواہوں کا بندوبست کرے گا. اگر گواہوں کا بندوبست نہ کر سکا تو پھر دوسرے سے قسم لی جائے گی بھائی، گواہ نہیں مل سکے فوراً ہی قسم نہیں. تو اب یہاں مدعی کون ہے؟ مسافر. تو اس سے کفیل کب تک کے لیے لیا جائے گا؟ جب شام نہ کہو، جب تک قاضی کی مجلس برخاست نہ ہو جائے، وہ جب تک بھی ہے، چاہے شام تک ہے چاہے شام سے پہلے بھائی، اسے کفیل لے لیں گے. اور اگر وہ کفیل نہیں دیتا، کوئی ضامن ہی نہیں ہے، کوئی جاننے والا نہیں ہے، کون دے اس کی ضمانت بھائی؟ تو کہتے ہیں پھر وہی حکم ہے کہ یہ اس کے ساتھ ساتھ رہے، مدعی اس کے ساتھ رہے، اور قاضی کی مجلس برخاست ہونے سے پہلے پہلے کیا کر لے؟ اپنے گواہوں کا بندوبست کر لے. اگر نہ کر سکا، پھر چونکہ یہ مسافر ہے، اسے قسم لے لی جائے،
وہ کہتا ہے قاضی صاحب گواہوں کا بندوبست نہیں ہو سکا, آپ بس قسم لے لیجئے, تو پھر قسم لے لی جائے گی اور اس کو جانے دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَإِذَا قَالَ الْمُدَّعِي, اور جب کہا مدعی نے, لی بَيِّنَةٌ حَاضِرَةٌ, کہ میری جو ہے بینہ حاضر ہے, یعنی شہر میں ہے, قریبی موجود ہے, قِيلَ لِقَسْمِهِ, تو اس کے خصم سے یعنی اس کے فریق مخالف سے کہا جائے گا, اعطِهِ کفیلاً, تم اسے کیا دے دو, کفیل دو, اپنا کوئی ضامن دے دو, کفیلاً بنفسی کا, اپنے نفس کا کوئی کفیل دے دو کہ تم نہیں بھاگو گے, تمہیں حاضر کرے گا, مال پر کفیل نہیں کرو گے, تم پیسے ادا کرو گے نہیں تو وہ ادا کرے گا, بھائی ابھی تو ثابت ہی نہیں ہوئے, تو اپنے نفس کا کفیل دو کہ تم کہیں بھاگو گے نہیں, وہ شخص تمہیں حاضر کرے گا. کتنے دن کے لیے؟ ثلاثۃ ایام, تین دن کے لیے. فعین فعل, اگر اس نے ایسا کر لیا یعنی کفیل دے دیا تین دن کے لیے تو بڑی اچھی بات ہے. وکیل, اور اگر ایسا نہ ہو یعنی اس نے کفیل کا بندوبست نہیں کیا, او میرا بھی ملازمتی ہی, تو حکم دیا جائے گا مدعی کو اس کی ملازمت کا, یعنی اس کے ساتھ ساتھ لازم رہے, اس کے پیچھے پڑا رہے, وہ جہاں جاتا ہے اس کے ساتھ ساتھ چلتا رہے. الا ان یکون غریبا, مگر یہ کہ وہ شخص کیا ہو, غریبا علی الطریق, راستے پر مسافر ہو. غریب کسے کہتے ہیں؟ مسافر کو, اجنبی. الا ان یکون غریبا علی الطریق, مگر یہ کہ وہ راستے پر مسافر ہو, فیلازمہ مقدار مجلس القاضی, تو اس کے ساتھ لازم رہے گا قاضی کی مجلس کی مقدار جب تک قاضی کی مجلس ہے. وَإِن قَالَ الْمُدَّعَ عَلَيْهِ هَذَا الشَّيْءُ أَوْ دَعَنِيهِ فُلَانٌ الْغَائِبُ أَوْ رَهَنَهُ عِنْدِي أَوْ غَصَبْتُهُ مِنْهُ وَأَقَامَ بَيِّنَةً عَلَى ذَلِكَ فَلَا خُصُومَةَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْمُدَّعِي. صورت یہ, ایک آدمی کے پاس ایک چیز ہے, دوسرے نے گاڑی ہے مثلا, گاڑی اس کے پاس کھڑی تھی, دوسرے نے زید نے دعویٰ کر دیا, قاضی صاحب یہ گاڑی میری ہے, اس کو لے آیا قاضی کے پاس پکڑ کر, قاضی صاحب یہ گاڑی میری ہے, یہ گاڑی مجھے دلوائیں بھائی, میرے پاس گواہ بھی موجود ہیں. دوسرے نے کہا قاضی صاحب گاڑی میرے پاس تو ضرور ہے, لیکن یہ میں اس کا مالک ہی نہیں ہوں, میں اس کے ساتھ خصومت کر ہی نہیں سکتا, جھگڑا اس کا ہے تو مالک کے ساتھ جھگڑا کرے, میرے ساتھ کیوں جھگڑا کرتا ہے؟ بھائی آپ کے پاس گاڑی کہاں سے آئی تھی؟ آپ کے پاس تو کھڑی ہے. کہتے ہیں میرے پاس تو فلاں آدمی نے امانت رکھوائی ہے, اور پھر اس پر گواہ بھی پیش کر دیتا ہے, دو گواہوں نے بھی آ کر کہہ دیا کہ قاضی صاحب واقعی اس کی گاڑی اس کی نہیں ہے, اس کے پاس تو فلاں آدمی نے بطور امانت کے رکھوائی ہے. کہتے ہیں بھائی معلوم ہوا اب اس کے ساتھ خصومت نہیں ہو سکتی, کیونکہ اس کا جو قبضہ ہے وہ مالک والا قبضہ ہی نہیں, مالک والا قبضہ, یہ مالک ہوتا تو پھر اس کے ساتھ خصومت ہوتی, یہ تو مالک ہی نہیں ہے, اس کا قبضہ بھی مالک والا قبضہ نہیں ہے, اس کا تو قبضہ کس طور پر ہے؟ بطور امانت کے ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح ہے اگر ایک شخص نے دوسرے پر دعویٰ کیا کہ یہ گاڑی اس کے پاس جو ہے میری ہے, اس نے کہا قاضی صاحب میں تو اس کا مالک ہی نہیں ہوں, یہ تو میں نے زید سے غصب کی ہے, زید سے چھین کر لایا ہوں, اور اس پر اس نے بینہ بھی پیش کر دی, معلوم ہوا اس کا قبضہ غاصب والا قبضہ ہے, مالک والا قبضہ نہیں, تو معلوم ہوا اس کے ساتھ خصومت نہیں ہو سکتی. تو اب مدعی سے کہا جائے گا جاؤ بھائی زید کو لے کر آؤ, اس کے ساتھ تمہاری خصومت نہیں. یہ اسی طرح ایک قاضی نے دوسرے پر دعویٰ کیا کہ قاضی صاحب یہ جو گاڑی اس کے پاس کھڑی ہے یہ میری ہے, اس نے کہا قاضی صاحب یہ میں تو اس کا مالک ہی نہیں ہوں, یہ گاڑی تو میرے پاس فلاں آدمی نے رہن کے طور پر رکھوائی ہے, اور اس پر اس نے بینہ بھی پیش کر دیے, دو گواہوں نے بھی آ کر گواہی دے دی کہ اس کے پاس یہ گاڑی کا مالک نہیں ہے, اس کے پاس تو گاڑی بطور رہن, معلوم ہوا اس کا قبضہ خصومت والا قبضہ ہی نہیں ہے, لہذا اس کے ساتھ خصومت بھی نہیں ہو سکتی, مقدمہ بھی نہیں چل سکتا, تو کس پھر مقدمہ اس کے ساتھ نہیں چلے گا, بلکہ کیا مدعی کو کس پر دعویٰ کرنا چاہیے؟ مالک پر. صورتیں سمجھ میں آ گئیں؟ کہتے ہیں وَإِن قَالَ الْمُدَّعَ عَلَيْهِ, اور اگر کہا مُدَّعَ عَلَيْنِ هَذَا الشَّيْءُ اَوْ دَعَنِيهِ فُلَانٌ الْغَائِبُ, کہ یہ چیز جو ہے یہ تو میرے پاس امانت کے طور پر رکھوائی ہے فلاں غائب آدمی نے, فلاں شخص نے جو غائب ہے, اَوْ رَهَنَهُ عِنْدِي, یا مُدَّعَ عَلَيْهِ کیا کہتا ہے, یہ چیز میرے پاس رہن رکھوائی ہے فلاں آدمی نے,
او غصبتہ منہ، یا یہ چیز تو میں نے فلان غائب سے غصب کی ہے۔ واقام بینۃً علی ذلک، اور اس نے بینہ بھی قائم کر دی اس بات پر، فلا خصومت بینہ وبین المدعی، تو اس شخص اس مدعی اور مدعی کے درمیان خصومت نہیں ہوگی، ان کے درمیان مقدمہ نہیں چلے گا، ان میں مقدمہ نہیں، بلکہ مقدمہ پھر اب اس کو کس پر کرنا چاہیے، جس کا اس نے بتایا کہ فلاں نے میرے پاس امانت یا رہن رکھوائی ہے یا میں نے اس سے غصب کیا، اس کے ساتھ خصومت ہوگی، کیونکہ معلوم ہو مالک وہ ہے بھائی، یا اس قبضہ دراصل اس کا ہے بھائی۔ وَإِن قَالَ اِبْتَعْتُهُ مِن فُلَانٍ الْغَائِبِ فَهُوَ خَصْمٌ، بھائی ایک آدمی نے دوسرے پر دعویٰ کیا کہ قاضی صاحب یہ جو اس کے پاس گاڑی ہے یہ میری ہے، یہ مجھے دلا دی جائے، میرے پاس گواہ موجود ہیں۔ دوسرا کہتا ہے، مدعا علیہ کہتا ہے، قاضی صاحب یہ گاڑی تو میں نے زید سے خریدی ہے، کیا کیا ہے، یہ گاڑی میں نے زید سے خریدی ہے، اچھا تو کیا اب اس کے ساتھ خصومت ہوگی یا خصومت نہیں ہوگی؟ کہتے ہیں ہاں اس کے ساتھ تو خصومت ہوگی، مقدمہ چلے گا، کیوں؟ کیونکہ یہ خود کہہ رہا ہے میں نے زید سے گاڑی خریدی ہے، گویا یہ خود دعویٰ کر رہا ہے کہ میرا جو قبضہ ہے وہ مالک والا قبضہ ہے، جب خرید لیتا ہے انسان تو کسی چیز کا مالک بن جاتا ہے، تو یہ خود کہہ رہا ہے میرا قبضہ گویا کہ مالک والا قبضہ ہے، تو اب خصومت اس کے ساتھ ہوگی۔ تو کہتے ہیں وَإِن قَالَ اِبْتَعْتُهُ، ابتاع بھائی باع یا بیعو کے زیادہ استعمال ہوتا ہے بیچنے کا معنی، لیکن ابتاع کا معنی ہوتا ہے خریدنے کے۔ وَإِن قَالَ، اور اگر صاحب قبضہ کہتا ہے اِبْتَعْتُهُ مِن فُلَانٍ الْغَائِبِ، کہ میں نے اس چیز کو خریدا ہے فلاں غائب آدمی سے، فَهُوَ خَصْمٌ، تو اب یہ خصم ہے، اب اس کے ساتھ خصومت ہوگی، اب یہ فریق مخالف ہے، معلوم ہو اس کا قبضہ کس کا، کس قسم کا ہے، مالک والا قبضہ ہے۔ وَإِن قَالَ الْمُدَّعِي سُرِقَ مِنِّي وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ وَقَالَ صَاحِبُ الْيَدِ أَوْدَعَنِيهِ فُلَانٌ وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ لَمْ تَنْدَفِعِ الْخُصُومَةِ، صورت یہ، ایک آدمی کے پاس ایک گاڑی مثلا کھڑی ہے، دوسرے نے دعویٰ کر دیا قاضی صاحب یہ گاڑی میری ہے، یہ گاڑی مجھ سے چرائی گئی ہے، کیا کی گئی ہے، یہ گاڑی مجھ سے چرائی گئی ہے۔ دوسرا جو مدعا علیہ ہے وہ کہتا ہے کہ قاضی صاحب یہ گاڑی میری ہے ہی نہیں، یہ تو میرے پاس فلاں آدمی نے امانت کے طور پر رکھوائی ہے، اور اس پر وہ گواہ بھی پیش کر دیتا ہے، کیا کر دیتا ہے، کس بات پر گواہ پیش کی ہے مدعا علیہ نے، کہ گاڑی فلاں نے میرے پاس بطور امانت کے رکھوائی ہے۔ تو کہتے ہیں آپ نے پچھلے مسئلے میں پڑھا، پھر خصومت ہوگی وہاں، وہاں خصومت نہیں، لیکن یہاں خصومت ہوگی مولانا، فرق کیا ہے، فرق یہ کہ یہاں پر اس نے کہا ہے سرقہ منی، قاضی صاحب مدعی کیا کہتا ہے، یہ گاڑی مجھ سے چرائی گئی ہے، تو بالفاظ دیگر گویا اس کا دعویٰ یہ ہے کہ اس مدعا علیہ نے مجھ سے یہ گاڑی چرائی ہے، کیا دعویٰ کیا ہے گویا اس نے، بھائی صاف لفظوں میں اس نے یہ تو نہیں کہا کہ تم نے مجھ سے یہ گاڑی چرائی ہے، اس نے تو مجھول کا صیغہ ذکر کیا، یہ گاڑی مجھ سے چرائی گئی ہے، بھائی صاف لفظوں میں کیوں نہیں ذکر کیا، جی کہتے ہیں اس لیے کہ اگر صاف لفظوں میں یہ کہتا کہ اس شخص نے مجھ سے گاڑی چوری کی ہے، تو پھر اس صورت میں تو اس پر کیا نہیں تھی، حد آنی تھی، تو اس کو حد سے بچانے کے لیے کیا کرتا ہے، مجھول کا صیغہ استعمال کر رہا ہے۔ تو دراصل اگر یوں کہتا سرقت منی، تو نے مجھ سے یہ گاڑی چوری کی ہے، تو اس صورت میں بھی خصومت ہونی تھی، اب سرقہ منی کہہ رہا ہے کہ یہ گاڑی مجھ سے چرائی گئی ہے، کہتے ہیں اب بھی یوں سمجھا جائے گا گویا اس نے کیا کہا ہے، سرقت منی، تو نے مجھ سے یہ گاڑی چرائی ہے، لیکن چونکہ لفظ سرقہ استعمال کر رہا ہے مجھول کا، اس لیے اس پر دوسرے پر حد نہیں آئی، صورت سمجھ میں آگئی، تو یہ دوسرے پر شفقت کر رہا ہے کہ تاکہ کہیں اس پر حد نہ آ جائے، اس لیے یہ بس سیدھے لفظ نہیں کہتا کہ تو نے چوری کی ہے، بلکہ کیا کہتا ہے، یہ گاڑی مجھ سے چرائی گئی ہے۔ تو آپ بتلائیے یہ جو دوسرا شخص ہے
اس نے دوسرے پر فعل کا دعویٰ کیا ہے. کس کا دعویٰ کیا ہے؟ بھائی قبضے کی وجہ سے دعویٰ نہیں کر رہا کہ یہ گاڑی اس کے قبضے میں ہے اب مجھے دلا دی جائے، بلکہ اس پر باقاعدہ ایک فعل کا دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ گاڑی مجھ سے اس نے چرائی ہے. کیا کر رہا ہے؟ لفظ مجھول کے استعمال کر رہا ہے، لیکن دراصل گویا کہ دعویٰ کیا ہے؟ اس نے مجھ سے گاڑی چرائی ہے. تو یہاں قبضے کی بات ہی نہیں وہ کر رہا، وہی تو یہاں دوسرے پر ایک فعل کا مدعی ہے، اور جب فعل کا مدعی ہے تو اب خصومت ہوگی. دوسرا کہتا ہے میرے پاس تو زید نے یہ گاڑی بطور فلاں نے میرے پاس یہ گاڑی بطور امانت کے رکھوائی ہے، میرا تو قبضہ مالک والا قبضہ ہی نہیں ہے. بھائی ہم قبضے کی وجہ سے تو قبضے کی تو ہم بات ہی نہیں کر رہے کہ آپ اس کے مالک ہیں لاؤ ہمارے حوالے کرو، بلکہ یہاں تو ایک فیل کا دعویٰ ہے، یہ گاڑی تم نے کیا کیا مجھ سے چرائی ہے. تو یہ ایک فیل کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، باقاعدہ قبضے کی بات ہی نہیں ہے یہاں پر. جس کے مرضی وہ بینہ پیش کرتا رہے اس پر فیل کا دعویٰ ہے، اس لیے خصومت ہوگی. گویا اس نے کہا اس نے مجھ سے چرائی ہے، اس پر فیل کا دعویٰ کر دیا، اب خصومت ہوگی، قبضے کی تو بات ہی نہیں. صورت فرق سمجھ میں آیا دونوں میں؟ بھائی تو کہتے ہیں وَإِنْ قَالَ الْمُدَّعِ سُرِقَ مِنِّي، اور اگر مدعی نے کہا یہ گاڑی یہ چیز مجھ سے چرائی گئی ہے، وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ، اور اس پر بینہ بھی قائم کر دی کہ یہ چیز مجھ سے چرائی گئی ہے، وَقَالَ صَاحِبُ الْيَدِ، اور صاحب ید کہتے ہیں، صاحب ید کہتا ہے، اَوْدَعَنِيهِ فُلَانٌ، کہ میرے پاس بطور امانت کے رکھوائی ہے یہ چیز فلاں آدمی نے، وَأَقَامَ الْبَيِّنَةَ، اور بینہ بھی قائم کر دی، لم تندفع الخصومت، تو خصومت دفع نہیں ہوگی یعنی ختم نہیں ہوگی. وَإِنْ قَالَ الْمُدَّعِ ابْتَعْتُهُ مِنْ فُلَانٍ وَقَالَ صَاحِبُ الْيَدِ أَوْدَعَنِيهِ فُلَانٌ ذَلِكَ سَقَطَتِ الْخُصُومَةُ بِغَيْرِ بَيِّنَةٍ. صورت یہ، ایک شخص نے دعویٰ کیا بھائی دوسرے کے پاس کوئی چیز ہے، مثلا گاڑی ہے، زید نے دعویٰ کیا، زید خارج ہے، اس نے کہا قاضی صاحب یہ گاڑی جو ہے میری ہے مجھے دلا دی جائے، یہ گاڑی میں نے بکر سے خریدی تھی، یہ گاڑی مجھے جو یہ گاڑی جو کس کے پاس ہے، عامر کے پاس ہے. مثلا زید کہتا ہے قاضی صاحب یہ جو عامر کے پاس گاڑی ہے یہ میری گاڑی ہے مجھے دلائی جائے، کیونکہ یہ گاڑی میں نے کس سے خریدی تھی، بکر سے خریدی تھی. اچھا، اور بکر یہ جو عامر ہے جس کے پاس گاڑی ہے یہ کہتا ہے قاضی صاحب یہ گاڑی میرے پاس بکر نے بطور امانت کے رکھوائی ہے. زید جس سے شراء کا دعویٰ کر رہا ہے، بکر اسی کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ اس نے یہ چیز میرے پاس بطور امانت کے رکھوائی ہے. کہتے ہیں اس صورت میں خصومت ساقط ہو جائے گی، مقدمہ ان دونوں میں نہیں چلے گا اور بینہ کی بھی ضرورت نہیں. پچھلے میں مسئلوں میں تو تھا کہ صاحب قبضہ کیا کرتا تھا، باقاعدہ گواہ پیش کرتا تھا اس بات پر کہ فلاں نے میرے پاس امانت رکھوائی ہے، گواہ میں پیش کرتا ہوں اس کو جب میرے پاس امانت رکھوا کر گیا تھا، یہ دو شخص بھی وہاں موجود تھے، یا فلاں نے میرے پاس چیز ارہن کے طور پر رکھوائی ہے، یہ دو گواہ اس وقت موجود تھے، یا فلاں سے یہ چیز میں نے غصب کی ہے اور یہ دو گواہ اس وقت موجود تھے. تو وہاں تو گواہ کے بغیر خصومت نہیں ختم ہوتی تھی، ہاں جب وہ گواہ پیش کرتا تھا تو خصومت کیا ہو جاتی تھی، ختم. لیکن یہاں پر بغیر گواہوں کی خصومت کیا ہو جائے گی، ختم. بھائی یہاں کیوں بغیر گواہوں کی خصومت ختم ہو جائے گی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ صاحب قبضہ کیا کہہ رہا ہے کہ میرے پاس کس نے یہ امانت رکھوائی ہے، مثلا بکر نے، اور زید کا کیا دعویٰ ہے کہ یہ چیز میں نے کس سے خریدی ہے، بکر ہی سے خریدی ہے. کس سے خریدی ہے؟ بکر ہی سے خریدی ہے. جب زید یہ کہہ رہا ہے کہ یہ چیز میں نے بکر سے خریدی ہے، تو زید نے بکر کے لیے ملکیت کا اعتراف کر لیا یا نہیں کر لیا؟ جی کر لیا.
ملکیت کا اعتراف. معلوم ہوا ملکیت کس کی تھی اس گاڑی میں؟ بکر کی ہے. معلوم ہوا صاحب قبضہ کا قبضہ, مالک والا قبضہ اس کا خود زید نے بھی گویا اقرار کر لیا, تو معلوم ہوا اس کے ساتھ خصومت ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِنْ قَالَ الْمُدَّعِي, اور اگر مدعی نے کہا اِبْتَعْتُهُ مِنْ فُلَانٍ, کی ایک چیز میں نے خریدی ہے فلان سے, وَقَالَ صَاحِبُ الْيَدِ اَوْدَعْنِيهِ فُلَانٌ ذَلِكَ, اور صاحب ید کہتا ہے کہ یہ چیز بطور امانت کے رکھوائی ہے میرے پاس, فلانٌ ذَلِكَ اسی فلان نے, میرے پاس اسی فلان نے بطور امانت کے رکھوائی ہے, سَقَطَتِ الْخُصُومَةُ بِغَيْرِ بَيِّنَةٍ, تو خصومت ساقط ہو جائے گی بغیر بینہ کے, کیونکہ پتہ لگ گیا کہ اس کا قبضہ مالک والا قبضہ نہیں, زید نے خود بھی قرار کر لیا کہ بکر کی ہے چیز. والیمین باللہ تعالی دون غیرہ. اچھا, یہاں سے اب بتلائیں گے قسم کیسے دیں گے اور کن لفظوں کے ساتھ دی جائے گی. بھائی مدعی کے ذمے گواہ ہوتے ہیں اور مطالعے پر کیا آتی ہے؟ قسم آتی ہے. قسم کن لفظوں سے دی جائے گی؟ کہتے ہیں والیمین باللہ تعالی دون غیرہ, اور قسم اللہ کے نام کے ساتھ ہوگی, دون غیرہ, نہ کہ اس کے علاوہ. قسم صرف اللہ کی دیں گے اور کسی کی نہیں دیں گے. بھئی پچھلے مسئلے میں بھی آپ پڑھ چکے ہیں, کوئی بیت اللہ کی قسم اٹھاتا ہے, سمجھ میں آیا, مسجد نبوی کی قسم اٹھاتا ہے یا اس طرح اور چیزوں کی قسم اٹھاتا ہے, اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں والیمین باللہ تعالی دون غیرہ, اور قسم اللہ ہی کی ہوگی نہ کہ اس کے علاوہ کی. ویؤکد بذکر اوصافہ, اور اس کو پختہ کیا جائے گا اللہ کے اوصاف کے ذکر کے ساتھ. بھائی قسم کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں, سخت بنانا چاہتے ہیں بھائی, تو کہتے ہیں اللہ کی صفات ساتھ ذکر کی جا سکتی ہیں. ایک تو یہ قسم اٹھواتے ہیں بھائی, تم قسم اٹھاؤ اللہ کی کہ تو یہ تم نے اس کا ایک لاکھ نہیں دینا, تو وہ کہتا ہے قاضی صاحب میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں میں نے اس شخص کا, اس مدعی کا ایک لاکھ روپیہ ادا نہیں کرنا. ایک ہے قسم کو سخت کریں گے, کیسے سخت کریں گے, ساتھ اللہ کے اوصاف بھی بیان کر دیے, اب قسم سخت ہو گئی. اب یوں کہتا ہے قاضی صاحب میں قسم اٹھاتا ہوں اللہ تعالی کی, وہ ذات جو کہ زندوں, جو کہ مردوں کو زندہ کرنے والی ہے, زندوں کو موت دینے والی ہے, وہ ذات جو تمام مخلوقات کو رزق دینے والی ہے, وہ ذات جو تمام مخلوقات کی پیدا کرنے والی ہے, اس طرح صفات ذکر کر کے یہ بھی ساتھ ملا دی, اس سے قسم کیا ہو گئی مولانا؟ سخت ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سخت ہو گئی. یہ معنی ہے ویؤکد بذکر اوصافہ, اور مؤکد کیا جا سکتا ہے, پختہ کیا جا سکتا ہے اللہ کے اوصاف کے ذکر کے ساتھ. اچھا, تو اوپر انہوں نے کہا بھائی ویؤکد بذکر اوصافہ, اور قسم کو پختہ کیا جا سکتا ہے اللہ کے اوصاف کے ذکر کے ساتھ. یاد رکھیے اوصاف ذکر کریں گے قسم سخت ہوتی چلی جائے گی بھائی, جو جیسے اوصاف ذکر کریں گے بھائی جتنے بھائی. اب کب سخت کیا جائے اوصاف کے ذکر کے ساتھ اور کب سخت نہ کیا جائے؟ کہتے ہیں بھائی اگر تھوڑا مال ہے تو قسم کو سخت بنانے کی ضرورت نہیں, اوصاف ذکر کرنے کی ضرورت نہیں, ویسے قسم لے لی جائے اللہ کی. اور اگر زیادہ مال کا مسئلہ ہے تو پھر کیا کیا جائے, ساتھ اوصاف کو بھی ذکر کر کے قسم کو سخت بنا دیا جائے. ولا یستحلف بالطلاق ولا بالعتاق, عین پر فتح پڑنا, اور قسم نہیں طلب کی جائے گی طلاق اور عتاق کی. بھائی اللہ کی قسم دی جائے گی, طلاق اور عتاق کی قسم نہیں دی جائے گی. مثلا ایک شخص نے دوسرے پر دعویٰ کیا کہ اس نے قاضی صاحب ایک لاکھ روپیہ دینا ہے میرا, یہ ادا نہیں کر رہا. قاضی اس کو کہتا ہے تم گواہ پیش کرو, اس نے کہا میرے پاس گواہ نہیں ہے لیکن آپ اس سے قسم لے لیجئے. قاضی اس مدعی کی طرح متوجہ ہوا کہ ہاں بھائی قسم اٹھاؤ تم نے اس کا ایک لاکھ روپیہ نہیں دینا. مدعی فوراً بولا قاضی صاحب اس کو اللہ کی قسم نہ دیجئے, اس کو یہ تو قسمیں کھاتا ہی رہتا ہے, اس کو پرواہ کوئی نہیں, اس کو طلاق کی قسم دیجئے. یعنی یہ قسم اٹھائے کہ اگر میں جھوٹ بولوں تو میری بیوی کو طلاق,
یا اگر یہ معاملہ ایسا نہیں ہے تو میری بیوی کو طلاق ہے، یا اگر میں جھوٹ بولوں تو میرا غلام آزاد ہے، اس طرح کی قسم اس کو دی جائے، تو کیا قاضی اس قسم کی طلاق اور عطاق کی قسم دے سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس قسم کی قسم قاضی نہ دے بھائی، درست نہیں ہے اس قسم کی قسم دینا، بلکہ کون سی قسم دی جائے گی؟ اللہ کی قسم دی جائے گی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بعض علماء نے لکھا ہے کہ ہاں اس قسم کی قسم بھی دی جا سکتی ہے بھائی، جب قسم کھانے والا کیا کرے، قسم کھانے والا ایسا آدمی ہے جو پرواہ ہی نہیں کرتا قسموں کی، تو پھر اسے طلاق یا عطاق کی بھی قسم دی جا سکتی ہے۔ تو اب جب طلاق اور عطاق کی قسم دیں گے تو اب وہ یقیناً سچ بولے گا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا تو میری بیوی ہاتھ سے جاتی ہے یا میرا غلام میرے ہاتھ سے جاتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ بات فقہاء کرام فرماتے ہیں یہ قسم دی جا سکتی ہے، لیکن اگر اس سے انکار کر دے وہ شخص، اس قسم کی قسم نہیں اٹھاتا، تو پھر اس پر فیصلہ اس کے خلاف نہیں ہو سکتا بھائی۔ ہاں اللہ کی قسم اس کو دی اور وہ قسم وہ نہیں اٹھاتا، تو اس پر اس کے خلاف فیصلہ کر دیا جاتا ہے۔ پڑھ چکے ہیں بھائی، تو کہتے ہیں ولا یستحلق بالطلاق ولا بالعتاق، اور قسم نہیں لی جائے گی طلاق کی اور نہ عتاق کی۔ ویستحلق الیہودی، اچھا بھائی یہودی کے ساتھ ایک مسئلے میں جھگڑا ہے مال کے سلسلے میں، اس پر قسم آ رہی ہے، تو اس سے کس قسم کی قسم لی جائے گی وہ ذکر کرنے لگے ہیں۔ اسی طرح عیسائی سے کیسے لیں گے، مجوسی سے کیسے لیں گے بھائی؟ کہتے ہیں ویستحلق الیہودی، اور یہودی سے قسم طلب کی جائے گی ان لفظوں کے ساتھ، باللہ الذی انزل التوراۃ علی موسی علیہ السلام، قسم ہے اس اللہ کی جس نے نازل کیا تورات کو موسیٰ علیہ السلام پر۔ ونصرانیو، اور نصرانی سے قسم لی جائے گی بھئی اس ان لفظوں کے ساتھ، باللہ الذی انزل الانجیل علی عیسیٰ علیہ السلام، قسم ہے اس اللہ کی جس نے انجیل کو نازل فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر۔ والمجوسیو، اور قسم طلب کی جائے گی مجوسی سے ان لفظوں میں، باللہ الذی خلق النار، قسم ہے اس اللہ کی جس نے آگ کو پیدا فرمایا، کیونکہ مجوسی کس کی عبادت کرتے ہیں؟ آگ، ہاں البتہ اللہ کو مانتے ہیں وہ بھی۔ ولا یستحلقون فی بیوت عبادتہم، اور ان سے قسم نہیں لی جائے گی ان کے عبادت خانوں میں۔ بیوت عبادت کیا ہے؟ ان کے عبادت خانے، ان کے عبادت خانوں میں ان سے قسم نہیں لی جائے گی بھائی۔ کیوں، وہاں کیوں نہیں لی جائے گی؟ وجہ یہ کہ قسم لینی ہے قاضی کے سامنے، اور قاضی کا ان جگہوں میں ان کے عبادت خانے میں جانا پسندیدہ نہیں ہے بھائی، درست نہیں ہے قاضی کے لیے وہاں جانا بھائی۔ نیز کہتے ہیں وہ مجمع شیاطین ہے، مانا نا شیاطین کا گڑھ ہوتا ہے۔ دیکھیے انسان کو کن کن کاموں پر لگا رکھا ہے، شرک وغیرہ پر، تو یہ شیاطین کا گڑھ ہوتا ہے، اس لیے قاضی کے لیے وہاں جانا جائز نہیں بھائی۔ اس لیے کہا وَلَا يُسْتَحْلَقُونَ فِي بُيُوتِ عِبَادَتِهِمْ، اور ان سے قسم نہیں طلب کی جائے گی ان کے عبادت خانوں میں۔ وَلَا يَجِبُ تَغْلِيظُ الْيَمِينِ عَلَى الْمُسْلِمِ بِزَمَانِ وَلَا مَكَان، اور واجب نہیں ہے قسم، تغلیظ یمین کا معنی قسم کو سخت بنانا، مسلمان پر قسم کو سخت بنانا، علی المسلم مسلمان پر، بے زمان ولا مکان، کسی زمانے کے یا کسی مکان کے ساتھ، کسی زمانے اور کسی مکان کے ساتھ قسم کو سخت بنانا جائز نہیں ہے بھائی۔ بھائی دیکھیے، ایک قسم ہے عام قسم اٹھواتا ہے قاضی عدالت کے اندر بھائی، قاضی کی اپنی کچہری کے اندر کیا کر لیتا ہے، قسم اٹھوا لیتا ہے کہ قسم اٹھاؤ تم نے اس کا ایک لاکھ روپیہ نہیں دینا۔ وہ کہتا ہے نہیں قاضی صاحب، یہاں قسم نہ لیں، اس سے ذرا سخت قسم لیں، مسجد میں اس کو بلوائیں اور ممبر کے پاس کھڑا کر کے وہاں اس سے قسم لیں۔ تو دیکھو قسم کو سخت کیا گیا، کس کے ذریعے، جگہ کے ذریعے، کہ مسجد میں لے رہا ہے اور مسجد میں بھی ممبر کے پاس بھائی،
یا قاضی صاحب مکہ کا رہنے والا ہے، قاضی صاحب یہاں اسے قسم نہ لیں، بیت اللہ کے پاس لے کر چلتے ہیں، بھائی بیت مسجد الحرام میں اسے قسم لیتے ہیں یا بیت اللہ کے اندر لے جاتے ہیں وہاں اسے قسم لیتے ہیں، تو مسلمان پر کسی جگہ کے ذریعے قسم کو سخت بنانا درست نہیں. اسی طرح کسی زمانے کے ذریعے بھی سخت بنانا ممکن جائز نہیں ہے. مثلا قاضی اسے قسم دینے لگتا ہے، دوسرا کہتا ہے قاضی صاحب یہ تو ایسے قسم اٹھا لے گا، دو تین دن ٹھہر جائیں، رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے، پھر اس رمضان میں جمعے کے دن ہو، مبارک دن ہے، پھر جمعے کے دن بھی عصر کا وقت ہو جو اور زیادہ مبارک ہے، تو اس وقت اس سے قسم لیں. تو اب دیکھو قسم کو سخت کر رہا ہے دوسرے پر، اور کس کے ذریعے کر رہا ہے؟ زمانے کے ذریعے، تو یہ درست نہیں ہے. یہ اسی طرح کہتا ہے قاضی صاحب چند دن ٹھہر جائیں، حج کا دن آنے والا ہے، اسی یوم عرفہ کے دن اس سے کیا کریں؟ قسم لے لیں، تو یہ درست نہیں. تو کہتے ہیں ولا یجب تغلیظ الیمین علی المسلم بزمان ولا مکان، اور واجب نہیں ہے قسم کو سخت بنانا مسلمان پر زمانے کے ذریعے اور مکان کے ذریعے. وَمَنِ ادَّعَى أَنَّهُ ابْتَاعَ مِنْ هَذَا عَبْدَهُ بِأَلْفٍ فَجَحَدَهُ. صورت یہ، ایک آدمی نے دوسرے دعویٰ کیا مثلا کہ قاضی صاحب یہ گاڑی میں نے اس سے خریدی ہے، یہ گاڑی اس گاڑی کا مالک میں، یہ گاڑی میں نے اس سے خریدی ہے. مدعی انکار کرتا ہے نہیں قاضی صاحب میں نے اس کو بیچی نہیں ہے. قاضی نے مدعی سے کہا گواہ لاؤ، اس نے کہا قاضی صاحب گواہ تو کوئی نہیں میرے پاس. تو اب مدعا علیہ پر کیا آ جائے گی؟ مدعی طلب کر رہا ہے تو مدعی پر قسم آ جائے گی. اب مدعی سے کیا قسم لی جائے؟ کہتے ہیں یہ قسم نہ لینا مدعی علیہ سے کہ تم قسم اٹھاؤ واللہ تم نے یہ گاڑی اسے نہیں بیچی، اس مدعی کو نہیں بیچی، یہ قسم نہ دینا، بلکہ اسے یہ قسم دو کہ تم قسم اٹھاؤ کہ واللہ اس وقت تمہارے اور اس مدعی کے درمیان بیع قائم نہیں ہے، اس بات پر قسم اٹھاؤ تمہارے اور مدعی کے درمیان اس وقت بیع قائم نہیں ہے. بھائی کیوں یہ بے قسم کیوں دے رہے ہیں؟ پہلی قسم کیوں نہیں دیتے کہ یہ چیز اس نے اس کو نہیں بیچی؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ بیع ایسی چیز ہے جو ختم بھی ہو جاتی ہے، ہو سکتا ہے اس نے یہ گاڑی اس کو بیچی تھی لیکن بعد میں اقالہ کر لیا انہوں نے آپس میں، بیع کو فسخ کر دیا، اس نے گاڑی واپس کر دی، اب آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ تم قسم اٹھاؤ تم نے گاڑی نہیں بیچی، یہ قسم یہ اٹھا سکتا ہے؟ یہ تو لازمی یہ قسم نہیں اٹھائے گا کیونکہ اس نے تو گاڑی واقعی بیچی تھی. لیکن اگر یہ قسم اٹھواؤ گے، تم قسم اٹھاؤ کہ تمہارے اور اس کے درمیان بیع قائم نہیں ہے، تو یہ قسم اب اس میں اس کا نقصان نہیں ہے، واقعی بیع تو ہوئی تھی لیکن اس وقت بیع قائم نہیں ہے، یہ قسم اٹھا لے گا کہ قاضی صاحب میرے اور اس کے درمیان بیع قائم نہیں. تو پہلے ایک ہے سبب ایک ہے حاصل، ایک ہے سبب ایک ہے. بھائی دیکھیے سبب کیا ہے؟ دو آدمی آپس میں ایجاب و قبول کرتے ہیں، یہ ہے سبب بیع، بیع ہوئی، اور اس کا حاصل کیا ہوگا؟ دونوں میں بیع قائم ہو جائے گی. حاصل کیا ہوگا؟ خلاصہ بتلانے لگا ہوں، آگے کئی مسائل ہیں، سب کا خلاصہ یہی قانون ہے. بھائی ایک ہے سبب ایک ہے حاصل. سبب کیا ہے؟ بیع کا کرنا، ایجاب و قبول کا کرنا، اور جب اس سبب پایا جائے گا تو دونوں کے درمیان کیا آ جائے گی؟ بیع قائم ہو جائے گی، یہ ہے حاصل. اسی طرح میاں ایک مرد ایک عورت آپس میں ایجاب و قبول کرتے ہیں تو نکاح ہو جائے گا، یہ نکاح ہے. تو یہ نکاح ہے سبب، اور حاصل کیا ہے؟ دونوں کے درمیان نکاح قائم ہو جائے گا. حاصل کیا ہے؟ تو یاد رکھیے بعض اوقات سبب پر قسم لی جاتی ہے، بعض اوقات حاصل پر. جہاں پر مدعی کا نقصان ہے سبب میں، وہاں سبب پہ قسم، مدعی کا نقصان لازم آتا ہے سبب پر قسم کھلانے میں،
وہاں سبب پر قسم نہ کھلاؤ بلکہ کس پر قسم کھلاؤ؟ حاصل پر. کس پر؟ حاصل. سمجھے؟ اور جہاں نقصان نہیں مطالعے کا وہاں سبب پر بھی قسم کھلا سکتے ہو. یہ یوں کہو دوسرے آسان لفظوں میں, سبب دو قسم پر ہیں, کچھ وہ سبب ہیں جو مرتفع ہو سکتے ہیں, ختم ہو سکتے ہیں, آیا پھر ختم ہو گیا. کچھ سبب وہ ہیں جو ایک دفعہ آ جائے پھر دوبارہ ختم نہیں ہو سکتے. کچھ سبب مثلا وہ جو ختم ہو سکتے ہیں, جیسے بیع و شراء ہے, آپ نے مجھ سے ایک چیز خریدی ہے, بعد میں یہ بیع ختم ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ کس طرح؟ ہم دونوں آپس میں کیا کر لیتے ہیں, ایک آلہ کر لیتے ہیں, ایک مرد اور عورت کا آپس میں نکاح ہوا, تو یہاں سبب کیا ہے؟ نکاح. اور یہ سبب ختم ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ خاوند بیوی کو کیا دے دیتا ہے؟ طلاق دے دیتا ہے. تو نکاح ختم ہوا یا نہیں ہوا بھائی؟ نکاح ختم. تو یہ ایسا سبب ہے جو ختم ہو سکتا ہے. تو جب اس قسم کا سبب ہو جو ختم ہو سکتا ہے وہاں حاصل پہ قسم دو. کس پر دو؟ کیسے؟ سبب پہ نہ دو. ایک نے کہا قاضی صاحب یہ گاڑی کا مالک میں, کیونکہ یہ میں نے اسے خریدی ہے, تو دوسرے کو آپ قسم دینے کی صورت پیش آ گئی, تو یہ قسم نہ دو کہ تم نے یہ چیز, اس قسم کھاؤ تم نے یہ چیز اسے نہیں بیچی. یہ تو آپ سبب پہ قسم کھلوا رہے ہیں, حالانکہ یہ سبب تو ختم بھی ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے بیچی ہو پھر کیا کر لیا ہو, یہ کالا کر کے ختم کر لیا ہو. تو حاصل پہ قسم دو. اور حاصل کیا ہے؟ قسم اٹھاؤ اس کی اور تمہارے درمیان بے قائم نہیں ہے. اب بات مولانا واضح ہو جائے گی. اب بے ہوئی تھی, دونوں نے اقالہ کر لیا تھا, اگر آپ اس سے یہ قسم اٹھواتے کہ قسم اٹھاؤ تم نے چیز نہیں بیچی, وہ تو انکار کرتا, وہ تو یہ قسم کبھی بھی نہ اٹھاتا, اور آپ اس کے خلاف فیصلہ کر بیٹھتے, حالانکہ آپ کا یہ فیصلہ تو درست نہ ہوتا, اس بیچارے کا نقصان ہو گیا, آپ نے غلط فیصلہ کیا. بھائی آپ نے قسم ہی ایسی دے دی جو وہ اٹھا ہی نہیں سکتا, بے تو ہوئی ہے البتہ اقالہ. تو آپ اس صورت میں جب کیا قسم دو گے آپ؟ ہاں, تو ایسا سبب جو ختم بھی ہو سکتا ہو وہاں ہمیشہ کس چیز پر سبب قسم دو؟ حاصل پر, کہ قسم کھاؤ تمہارے اور مدعی کے درمیان بے قائم نہیں ہے. اب مولانا وہ قسم اٹھا لے گا کہ واقعی میرے اور اس کے درمیان بے قائم نہیں ہے, ہوئی تھی لیکن فسخ کر لی تھی, اب اس میں مطالعے کا نقصان نہیں. صورت اور اگر ایسا سبب ہے جو مرتفع ہی نہیں ہو سکتا, مثلا آزادی, ایک دفعہ غلام کو کوئی آزاد کر دے پھر اس آزادی کو منسوخ کر سکتا ہے؟ آزادی کو منسوخ نہیں کر, ایک دفعہ بے کر لی بے کو فسخ کر سکتے ہیں, نکاح کر لیا نکاح کو طلاق کے ذریعے ختم کر سکتے ہیں, لیکن ایک دفعہ غلام کو آزاد کر دیا, اب کوئی صورت نہیں ہے اس آزادی کو آپ کیا کر دیں؟ فسخ کر دیں. تو یہ ایسا سبب ہے جو ختم نہیں ہو سکتا, تو یہاں اب سبب پہ بھی قسم دے سکتے ہیں آپ. ایک آدمی نے کیا کہا کہ قاضی صاحب اس مالک نے غلام دعویٰ کیا, اس نے مجھے آزاد کر دیا ہے. آقا کہتا ہے کہ میں نے اس کو آزاد نہیں کیا. قاضی نے غلام سے کہا بینہ پیش کرو, دو گواہ پیش کرو. اس نے کہا قاضی صاحب میرے پاس تو گواہ نہیں. اب قسم کس پر آ گئی؟ مالک پر. اب مالک سے سبب پہ قسم لے سکتے ہو, تم قسم اٹھاؤ تم نے اسے آزاد نہیں کیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو قسم میں تو نسخ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم کہیں بھائی عتق قائم ہے یا عتق قائم نہیں. عتق ایک دفعہ جب آ گیا تو قائم ہی قائم ہے, وہ کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتا. لہذا اب سبب پہ قسم دے دو کہ تم نے قاضی سے آزاد نہیں کیا, اس پہ قسم اٹھاؤ. ہاں جو چیزیں ختم ہو سکتی ہیں ان میں سبب پہ قسم نہیں دیں گے, بلکہ کس پر قسم دیں گے؟ حاصل پر. ضابطہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ جی دیکھیے اب کتاب پر. ومن ادعا, اور جس نے دعویٰ کیا, انہ بتاع من ہذا, کہ اس نے خریدا ہے اس آدمی سے, کیا خریدا ہے؟ عبدہ, اس کے غلام کو, بالفن, کتنے کے بدلے میں؟ 1000 کے بدلے میں. فجحدہ, مطالعے نے کیا کیا اس کا؟ وہ اس کا انکار کرتا ہے. استحلفت, اس سے قسم طلب کی جائے گی.
ان لفظوں کے ساتھ، باللہ ما بینکما بیع قائم فیہ، کہ تم قسم اٹھاؤ کہ نہیں ہے تم دونوں کے درمیان بیع قائم فیہ، اس غلام کے اندر، اس غلام کے اندر تم دونوں کے درمیان بیع قائم نہیں ہے، تم اس بات پر کیا کرو؟ قسم اٹھاؤ، کہ قسم اٹھا کر یہ کہو کہ واللہ میرے اور اس شخص کے درمیان اس غلام کے بارے میں بیع قائم نہیں ہے. ولا یستحلق، اور یہ قسم نہیں طلب کی جائے گی، باللہ ما بعتو، کہ تم قسم اٹھاؤ کہ تم نے یہ نہیں بیچ، باللہ میں نے یہ چیز نہیں بیچی، یہ قسم اسے نہیں لی جائے گی. ویستحلق فی الغصب، اور غصب کے اندر قسم طلب کی جائے گی، یہ قسم، بھئی ایک آدمی نے دوسرے پر دعویٰ کیا کہ قاضی صاحب کس نے کیا کیا ہے، میری یہ چیز غصب کی ہے، یہ مجھے دلا دی جائے. قاضی نے کہا بینہ پیش کرو، اس نے کہا بینہ تو نہیں ہے میرے پاس، اس سے آپ قسم اٹھوا لیجئے. اب کیا قسم اٹھوائیں آپ بتائیے، غصب ختم ہو سکتا ہے یا ختم نہیں ہو سکتا؟ جی غصب ختم ہو سکتا ہے. کیسے؟ ایک آدمی نے دوسرے کی چیز غصب کی تھی، بعد میں اسی کو کہتا ہے چلو بھائی وہ چیز اگر مجھے بیچنا چاہتے ہو اتنے پیسوں میں بیچ دو، مالک کہتا ہے ٹھیک ہے خرید لو، پیسے لے لیے، بے ہو گئی یا نہیں ہو گئی، غصب ختم ہوا یا نہیں ہوا؟ ہو گیا. تو یہ ایسا سبب ہے جو ختم ہو سکتا ہے، تو لہذا اب یہاں سبب پر قسم نہ دینا، یہ قسم نہ دینا کہ تم قسم اٹھاؤ تم نے اس سے چیز غصب نہیں کی، یہ قسم تو وہ نہیں اٹھا سکتا، اس نے تو واقعی چیز کیا کی تھی؟ غصب کی تھی. پھر کیا قسم اٹھائیں؟ حاصل پر. حاصل کیا ہے؟ یہ چیز غصب کی ہے تو اب اس کو لوٹانا ضروری ہوتا ہے، یا اس کی قیمت کا واپس دینا ضروری ہوتا ہے اگر وہ چیز ہلاک ہو چکی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ قسم اٹھاؤ کہ تم قسم اٹھاؤ کہ تم پر یہ چیز واپس لوٹانا واجب نہیں ہے. اب وہ قسم اٹھا لے گا کہ قاضی صاحب واللہ اس چیز کا واپس لوٹانا مجھ پر واجب نہیں. کیوں نہیں واجب؟ کیونکہ وہ اسے خرید چکا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو حاصل پر قسم دو. تو ویستحلق فی الغصب، اور قسم طلب کی جائے گی غصب کے اندر. ویستحلق فی الغصب، اور قسم طلب کی جائے گی غصب کے اندر، باللہ ما یستحق علیک رد ہذہ العین ولا رد قیمتہا، کہ بالقسم اٹھاؤ کہ یہ شخص مستحق نہیں ہے تم پر اس چیز کو واپس کرنے کا، اور نہ اس کی قیمت کے واپس کرنے کا. یہ جی ولا یستحلق، اور یہ قسم طلب نہیں کی جائے گی کہ باللہ ما غصبتو، کہ تم قسم اٹھاؤ کہ واللہ میں نے غصب نہیں کیا، کیونکہ غصب تو اس نے کیا لیکن پھر بعد میں خرید لیا تھا. وفی نکاحی، اور نکاح کے اندر مولانا، باللہ ما بینکما نکاح قائم فی الحال، عورت نے دعویٰ کر دیا اس شخص کا کیا ہے میرے ساتھ نکاح ہوا ہے، قاضی نے کہا گواہ پیش کرو، عورت نے کہا میرے پاس بینہ نہیں، تو دوسرے شخص پر امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک قسم نہیں، آپ جانتے ہیں، لیکن صاحبین کیا فرماتے ہیں اس پر قسم ہے. تو اب قسم اسے کیسے لی جائے گی صاحبین کے قول کے مطابق؟ کہتے ہیں یہ قسم نہ لینا اس سے کہ تم قسم اٹھاؤ تمہارا اور اس کا نکاح نہیں ہوا، کیونکہ ہو سکتا ہے نکاح ہوا ہو اور اس نے بعد میں اس کو طلاق دے دی ہو، تو یہ تو سبب پر آپ قسم اٹھوا رہے ہیں، بلکہ حاصل پر. بھائی جب نکاح ہوا ہے تو دونوں میں کیا ہونا چاہیے؟ نکاح قائم ہونا چاہیے. تو یہ قسم اٹھواؤ اس سے کہ تم قسم اٹھاؤ تیرے اور اس کے درمیان فی الحال نکاح قائم نہیں ہے، قائم نہیں ہے. وفی نکاحی، اور نکاح کے اندر یوں قسم اٹھوا طلب کی جائے گی، باللہ ما بینکما نکاح قائم فی الحال، کہ باللہ نہیں ہے تم دونوں کے درمیان نکاح قائم فی الحال، فی الحال تم دونوں کے درمیان نکاح قائم نہیں ہے. وفی دعوت طلاق، اور طلاق کے دعوی میں یہ قسم اٹھوائیں بھائی، باللہ ما ہی بائن من کساح بما ذکرت، کہ قسم اٹھاؤ کہ واللہ نہیں ہے یہ عورت جدا تم سے، بائن تم سے یہ عورت جدا نہیں ہے، الساعت اس وقت بما ذکرت اس سبب کی وجہ سے جو اس نے اس عورت نے ذکر کیا،
عورت نے دعویٰ کیا کہ خاوند مجھے طلاق دے چکا ہے، میں اس سے جدا ہوں. خاوند کہتا ہے نہیں، میں نے تو انکار کرتا ہے. عورت کہتی ہے میں اس خاوند سے جدا ہوں کیونکہ یہ مجھے طلاق دے چکا ہے. خاوند انکار کرتا ہے کہ نہیں، یہ مجھ سے جدا نہیں ہے. تو اب یہ قسم نہ دی جائے کہ تم قسم اٹھاؤ کہ تم نے اسے طلاق نہیں دی، کیونکہ تو سبب پر قسم کھلوا رہے ہیں. ہو سکتا ہے اس نے طلاق دی ہو، بعد میں کیا کر لیا ہو، رجوع کر لیا ہو. تو حاصل پر قسم اٹھواؤ، جب طلاق دے گا تو پھر بیوی اس سے کیا ہو جائے گی عزت کے بعد، یہ جدا ہو جائے گی. تو اب حاصل پر کہ تم قسم اٹھاؤ یہ عورت تم سے جدا نہیں ہے. تو طلاق کے دعوی کے اندر یہ قسم دے لی جائے گی اس سے، باللہ ما ہی بائن من کا ساعت بما ذکرت، کہ خدا کی قسم یہ عورت تم سے جدا نہیں ہے اس وقت اس سبب کی وجہ سے جو اس نے ذکر کیا، اس پر قسم اٹھاؤ. ولا یستحلف، اور یہ قسم نہیں طلب کی جائے گی، باللہ ما طلقها، کہ خدا کی قسم اس نے اس عورت کو طلاق نہیں دی، یہ قسم نہیں اٹھائیں گے اٹھوائیں گے بھائی. چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.